अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अलबीना और आप देख रहे प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़। नाज़रीन, पूरी दुनिया में कोविड-19 की वजह से जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं वो मुतासर हुई, लेकिन अगर हम इस्लाम की बात करें, इस्लाम की रिलीजियस प्रैक्टिसेस जब इफ़ेक्ट हुई तो मुसलमान जो हैं अक्रॉस द ग्लोब इससे काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ उनको महसूस हुई, वो तकलीफ़ में आए। जिस तरह हमने देखा कि अल्लाह पाक का घर वो वीरान दिखाई दिया हमें, मसाजिद वीरान होती चली जा रही हैं। दुनिया भर में जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं उन्होंने इस हिसाब से डिसीजन ले लिया है, क्योंकि अगर कुरान पाक को अगर हम देखें, उसको पढ़ें और जानने की कोशिश करें और सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ की बात करें या इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस की बात करें, तो हमें ये मालूम होता है कि इस्लाम में जो सोर्सेज ऑफ इस्लामिक लॉ हैं वो 4 हैं। जिस तरह जो शुरुआत होती है वो कुरान पाक से होती है। अगर आपको उसकी इंटरप्रिटेशन कुरान पाक से ना मिले तो आप सुन्ना की जानिब बढ़ते हैं, और अगर आपको इंटरप्रिटेशन वहाँ से भी ना मिले तो फिर आप इजमा और कियास की तरफ जाते हैं। इजमा और कियास जो है, जो कॉम्पिटेंट लोग हैं, जिनको हम जो इज्तिहाद कर सकते हैं, जो मुज्तहिद होते हैं वो करते हैं। एक्चुअली उनकी प्रॉपर कोई कॉम्पिटेंसी का एक लंबा क्राइटेरिया होता है, जो उसको क्वालिफाई करता है वही इसके जो एक्चुअली हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स होते हैं वो कर सकते हैं इसको। लेकिन पाकिस्तान में रिलीजियस स्कॉलर्स की तादाद भी अगर हम देखें जो इजमा और कियास कर सकते हैं वो काफ़ी कम है। जो डिबेट है ये इतनी सेंसिटिव है क्योंकि जो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र हैं इस एक दूसरे के साथ लड़ना झगड़ना शुरू कर देते हैं। जिस तरह हमने देखा कि तारिक जमील साहब भी जो हैं वो भी आबदीदा दिखाई दिए, उन्होंने भी यही जिक्र किया, उन्होंने भी ये बात कही कि इस वक्त इतने सेंसिटिव टाइम पीरियड में जो उलमा हैं वो एक दूसरे से मिलना पसंद नहीं कर रहे, बात करना पसंद नहीं कर रहे, और इस आलमी वबा से जो है हम सबको यूनाइट होकर लड़ना है। लेकिन अगर हम एक दूसरे से लड़ेंगे तो ये सोल्यूशन नहीं है। अगर हम बात करें कि जो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र है वहाँ पे जो उलमा है उनमें ये लड़ाई है, उनमें ये बहस है कि क्या मसाजिद जो हैं वो वीरान होनी चाहिए या ये वीरान है तो क्यों है, इस पर अब तक डिबेट चल रही है। जिस तरह इस्लामिक सोर्सेज की हमने बात की वो भी क्लियर है। अगर हम बात करें अहमद गांधी साहब की, उस पर उन्होंने बात की है, वो कहते हैं कि जो ऑनलाइन जो जमात है उसका सिस्टम उस पर उन्होंने बात की, उनको ज़रा इस पर तनकीद का निशाना भी उनको बनाया गया, उन्होंने इस पर ज़रा डिटेल बात की। दूसरी वीडियो में उन्होंने क्लियर किया, उन्होंने बात की कि जब हम इबादत की बात करते हैं तो सबसे पहले जो बेहतर होता है इसको मिसाली अंदाज में या मिसाली सूरत में अंदाज में जो है आप इसको अदा करें, और अगर मिसाली सूरत में आप इसको अदा ना कर सकें, अंजाम ना दे सकें, तो फिर आप उसको जो तरीक़ाकार मुमकिन है उसमें आपको अदा करना चाहिए, क्योंकि इबादत की जो रिलीफ है वो किसी भी तरह आपको नहीं मिल सकती। अगर हम एग्जाम्पल देखें वज़ू का ऑल्टरनेट हमारे पास जो है तयम्मुम मौजूद है। तयम्मुम का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि आप वज़ू ना करें, इस पर उन्होंने बात की। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है ताहिर मलिक साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और हमारे साथ मौजूद है फरहान अहमद साहब एडवोकेट रहनुमा APML। आप दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद करते हैं और बात करेंगे इनसे। सबसे पहले बात करूंगी ताहिर मलिक आपसे कि ये जो लोग हैं एक दूसरे के साथ कन्फ्लिक्ट पे अभी भी बहस पे जारी है, साथ ही साथ जो उलमा है उनमें भी कन्फ्लिक्ट चल रहा है, इस पर क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आज ये बात करना चाहता हूँ कि आज आपके चैनल के तवस्सुत से कि मैं एज आ सोशल वर्कर समझें यहाँ बैठा हूँ। पार्टी की नुमाइंदगी तो अपनी जगह, मगर जो इस वक्त हमारे मुल्क में हालात हैं उसमें हम सबको एक कौम बनना है, और जब तक हम एक कौम नहीं बनेंगे तो हम इस वबाई जो भी हमारे ऊपर अल्लाह ताला का अज़ाब पूरी दुनिया में है उससे नहीं बचा जा सकता। दूसरी बात ये कि आपने मसाजिद और इन सारी इबादत गाहों का ज़िक्र किया, तो मैं ख़ुद भी इस हक़ में हूँ कि हमारी इबादत गाहें खुली रहनी चाहिए थी। उसके लिए कोई हमारे पास ऐसा सोल्यूशन, जिस तरह से मलेशिया आप देख लें आप, और ये सारे बहुत तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, मगर हम उस स्टेज पे नहीं हैं। मगर आप ये देखें कि मलेशिया हो गया और दीगर ममालिक में इन्होंने वॉक थ्रू गेट लगाए जिसमें स्प्रे, जी टर्की भी यही कर रहा है जी। तो इस तरह से करके, और सोशल डिस्टेंस की जो बात हो रही है इस वक्त, वो सोशल डिस्टेंस आप मसाजिद में भी आप देख लें, टर्की में भी इसमें क्या नाम है, दूसरी कंट्रीज़ में इस्लामी ममालिक जितनी भी कंट्रीज़ हैं उन सब में ये सलूशन के तहत नमाजी नमाज पढ़ रहे हैं
اور جا رہے ہیں اور ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اور دیکھیں یہ ہمارے قرآن ایز اے مسلم ہم قرآن میں یہ ساری وبائی امراض اور ساری بیماریوں کا ذکر ہے اور ہمیں ان ساری چیزوں کو فالو کرنا چاہیے اور ہمیں اس کے مطابق, کیونکہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ان کی عادات ہیں, جو انہوں نے اپنی زندگی میں کیا, ان سب کو ہمیں فالو کرنا چاہیے. دوسری بات یہ کہ اس وقت ہم جو یہ پروگرام بھی کر رہے ہیں, میں آپ کے پروگرام کے توسط سے ہی یہ اپنی قوم کو بھی میسج دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں چائنا نے کس طرح سے اور کتنی جلدی کنٹرول کر لیا. لیکن وہ تو اس پہ بھی ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے طاہر, لیکن وہ بڑی ڈسپلنڈ قوم ہے. ہاں, بس اسی لیے میں نے سب سے پہلے آپ کو یہ بات بولی کہ ہمیں ایک قوم بننا ہے. جب تک ہم ایک قوم نہیں بنیں گے, یہ لاک ڈاؤن آپ دیکھ رہی ہیں پورے شہر میں, یہ کیا سوشل ایکٹیویٹیز ہمیں میں آؤں گی آپ کی جانب طاہر, اس پر بات کریں گے. فرحان صاحب, یہ علماء کے جو ڈفرنٹ جو سیکٹس ہیں ان میں لڑائی, ایک تو اللہ پاک نے ہمیں کلیئرلی کہا ہے کہ یہ فرقوں میں بٹنا جو ہے یہ دین ہے ہی نہیں. دوسری جانب جو یہ علماء کرام ہیں یہ سب یہ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں, ڈیبیٹ ابھی تک جاری ہے, جو صورتحال ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں, کیا کہیں گے اس پر؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا الوینا, مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ ایک وبا آئی پوری دنیا میں. یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ وبا کا ایک تو نام ہی وہ مختلف لوگ لے رہے ہیں, کرونا کووڈ-19 اس کا نام ہے بیسیکلی. اصل اس کو دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ یہ ڈی این اے یا آر این اے, یہ دو الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں, دونوں الگ الگ وائرس ہوتے ہیں جو آپ کے باڈی کے اندر اگر انسرٹ کیے جائیں تو وہ آ جاتے ہیں. اچھا, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ ہے ویسے آر این اے, یہ میں نے معلومات کی ہیں کچھ اور اپنے ذرائع سے, تو یہ آر این اے وائرس کہلاتا ہے. اچھا, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہماری جو گورنمنٹ اس وقت اقدام اٹھا رہی ہے, یا ہمارے نیازی صاحب کے پاس جو لوگ قریب ہیں وہ سارے یا تو ہارٹ سرجن ہیں, گائنیکالوجسٹ ہیں, اس طریقے کے ڈاکٹرز ہیں. ہمیں ضرورت ہے مائکرو بایولوجیکلی, جو آپ کے پاس ایک ادارہ ہے جو لمس جس کا نام ہے, وہاں پہ مائکرو بایولوجیز کے اوپر کام ہو رہا ہے اور بہت زیادہ کام ہو رہا ہے. فرحان صاحب, میں آپ سے اس پر بات کروں گی, لیکن ابھی میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو مختلف سیکٹس ہیں ان میں جو لڑائی ہو ری ہے, جو علماء ہیں وہ لڑ رہے ہیں, میں اس پہ آتا بعد میں, لیکن چلیں میں پہلے اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. دیکھیں ابھی ہم بینگ اے مسلم, ہم سب کو ایک ہو جانا چاہیے. پارٹیاں بھی الگ ہو جانی چاہیے, پارٹیوں کا بھی ایک جگہ, یہ پیپلز پارٹی کچھ کہہ رہی ہے, نون لیگ کچھ کہہ رہی ہے, اور پی ٹی آئی کچھ کہہ رہی ہے. ابھی ایک آپ اس کو نیازی صاحب کو اپنا ایک کمانڈر سمجھ کے انہی کو تسلیم کر لیں. لیکن مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ دینی جو معاملات یہاں پہ چلے ہیں, آپ نے بھی دیکھا ایک علماء کی کانفرنس ہوئی جمعے سے پہلے, جمعے کے بدھ کو یا جمعرات کو یہ ہوئی تھی, جس میں انہوں نے جمعے کی نماز پہ پابندی لگوائی تھی. تو اس سے پہلے میری ایک دو علماؤں سے بات ہوئی تھی, انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم کسی صورت مسجدوں کی پابندی کے اوپر, نماز کی پابندی کے اوپر ہم نہیں جائیں گے. میرے پرسنل ان سے ریلیشنز ہیں, تو میری ان سے پرسنلی بات ہو رہی تھی, اس لیے یہ بڑی ریومر چلی ہوئی تھی. لیکن اس کانفرنس کے اندر وہ انہوں نے جو ہے اس کو ایکسیپٹ بھی کر لیا, جو بھی اسٹینڈ جس کا بھی تھا, وہ سندھ گورنمنٹ کا تھا یا وفاقی گورنمنٹ کا تھا, کہ آپ مسجدوں کے اندر اجتماعات کے اوپر پابندی لگاتے ہیں. اچھا, جس نے بھی ان کو یہ علماء کو یہ میسج دیا تھا کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے, تو بینگ اے مسلم ان تمام عالموں سے میں اتنی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ کے اندر, اور بہت سارے لوگ سورہ بقرہ کی آیتیں کوٹ کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ قرآن شریف کی سورہ بقرہ کے اندر 247 آیت نمبر ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کلیئرلی بولتے ہیں کہ جس نے سود لیا اور دیا, جس نے سود لیا اور دیا, اس نے میرے ساتھ کھلی جنگ کی. اگر علماء دین جو تھے, اگر ان کے سامنے دو چیزیں رکھی جائیں کہ آپ مسجدوں کو تو بند کر رہے ہیں, تو آپ اسی گورنمنٹ جو بھی آپ کو پریشرائز کر رہا تھا ان سے بولتے کہ جی ٹھیک ہے ہم جاتے ہیں کہ مسجدوں کے لاک ڈاؤن کی طرف جاتے ہیں, لیکن فرسٹ اسٹیپ میں آپ بینکس کو بند کریں, کیونکہ بینکوں میں سودی نظام چل رہا ہے, سود کا کاروبار چل رہا ہے, اور یہ اللہ سے کھلی جنگ ہے. یہ عالم دین جو ہے نا, ہمارے جو بھی ہم بڑے معتبر مفتی حضرات, سب ہم ان کی عزت کرتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی غلطی ان لوگوں سے بھی, انسان ہے نا, غلطیاں ہو جاتی ہیں.
کہیں غلطی ہو گئی کہ یہ جو چھپا ہوا وائرس ہے اس سے اللہ کی طاقت سے ہی ہم نے باہر نکلنا ہے. اور جب تک ہم اجتماع, کیونکہ ہمارے سامنے دیکھیں نا بہت ساری حدیثیں کوٹ کی, ایک حدیث میں بھی کوٹ کرتا ہوں, اماں عائشہ کے پاس صحابی گئے, بولا بالکل قحط آ گیا ہے, انہوں نے کہا آپ ایسا کریں یہ گنبد خضرا کا روشن دان کھول دیں, روشن دان کھول کے آپ مسجد نبوی میں آپ دعا کریں, اور اسی دعا کے دوران ہی اللہ تعالیٰ نے اپنا ابر برسا دیا اور رحمت نازل کر دی. تو ہمارے جو علماء حضرات ہیں ان کو اتنی ضرور بات یاد رہنی چاہیے کہ آپ کی یا اس گورنمنٹ کی یا کسی کی اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ مسجدیں بند کرائے. یہ اللہ تعالیٰ آپ سے کام لے رہا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ وہ آپ اس کے سامنے سجدہ ریز ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہوا ہوا ہے. اللہ سے ہم نے اللہ سے معافی مانگی, اور آج بھی ہماری آنکھیں نہیں کھل رہی, آج بھی ہم نے بینکس کھولے ہوئے ہیں, آج بھی بینکس کھلے ہوئے ہیں, اپنا کام کر رہے ہیں, مسجدیں آپ نے بند کر دی ہیں. یہ کیا ریزن ہوئی؟ آپ دیکھیں, میری ان سے کوئی سیاسی کوئی بات نہیں ہے, جو مدینے کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلا اسٹیپ تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ مجھے کرنا کیا چاہیے. مدینے کی ریاست والے نے کیا کام کیا تھا؟ کیونکہ آپ بینکوں کو چلا کر معیشت کو بحال کر کے, لیکن ریولیوشن تو ون ڈے جاب نہیں ہے نا, اس پر ہم بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. سٹیزن انسائیڈ دی نیوز. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, بریک سے قبل ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو لڑائی ہے علماء کی, کیا یہ اس کی کیا سچویشن ہے, اس پر ہم نے بات کی. فرحان صاحب آپ اس میں ایڈ کر رہے تھے. لیکن میں یہ بولنا چاہ رہا تھا کہ آج ہم لوگ جو ہے وہ اللہ کی رحمانیت کو کیوں نہیں ہم مطلب یاد کر رہے ہیں. اب میں ایک ہی, لیکن لوگ سیریس, آپ کو اب تک سیریس لگ رہے ہیں؟ 20 اموات ہو چکے ہیں پاکستان میں, اور کتنے کیسز رپورٹ ہو گئے ہیں, لیکن کیا آپ کو, لیکن لوگوں کی ڈیلی 6 کیسز بڑھے ہیں پورے ایک ہفتے میں. آپ کے ہاں جو 1600 سے اپروکس 1600 سے زیادہ کے کیسز ہیں, ہمیں پازیٹیو دینا چاہیے, اس میسج کو پازیٹیو دینا چاہیے. آج جو اموات ہوئی ہیں 20 اموات ہو گئی ہیں ایک ہفتے میں. آپ اٹھا کے اپنے پورے پاکستان کا ریکارڈ اٹھا لیں, دوسری وباؤں کے اندر اس سے زیادہ اموات ہو جاتی ہیں. وہ تو ٹھیک ہے, میں آپ سے وہ بات ہی نہیں کر رہی فرحان صاحب, میں صرف آپ سے یہ بات کر رہی ہوں کہ پاکستان وہ ملک ہے خطے کا جہاں پہ یہ وبا سب سے آخر میں آئی. یہ ایک بلیسنگ تھی ہمارے لیے جس کو ہم نے تباہی میں برباد کر دیا. یا یہ کوئی کیمیکل ویپن تھا جو آپ کے اوپر چھوڑا گیا, یہ وبا ہو گئی. وہ تو تھیوریز الگ ہے نا, اس پہ تو ہم بات نہیں کر رہے, چاہے یہ کانسپریسی ہے یا پھر یہ اللہ کا عذاب ہے. یہاں پہ مسئلہ ہے کہ اگر آپ اللہ کا عذاب اگر یہ سمجھتے ہیں تو آپ اللہ سے رجوع کریں. تو وہی تو میں آپ سے کہہ رہی ہوں, کیا کر رہے ہیں لوگ, کوئی نہیں ہے سیریس. میں ایک ڈاکٹر ہیں جو سروسز ہاسپٹل لاہور میں ہوتے ہیں, انہوں نے بڑا ایک اچھا فارمولہ دیا ہے, ڈاکٹر جاوید نام ہے ان کا. وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے سورہ رحمان سے وہ علاج کر رہے ہیں. میں نے ان کا دیکھا ہے, میں نے, آپ یقین کریں, میں نے ان کا سورہ رحمان سے ان کا علاج. فرحان صاحب میں خود سن رہی ہوں روز. آج میری والدہ ذرا پریشان ہو گئی, ان کو لگا کہ کیوں میں بار بار, کیونکہ obviously قاری باسط کی آواز میں ان کا ایک فارمولہ ہے. وہ فارمولہ یہ ہے کہ آپ جو ہے اللہ سے لو لگائیں, اپنی تمام جو ہے نا, اپنی جو بھی آپ کی غلطیاں ہو گئیں ان کی معافی مانگیں, سب کو معاف کر دیں, اور اس کے بعد قاری باسط کی آواز میں آپ یہ دن میں 3 دفعہ یہ چیز سنیں. آپ سورہ رحمان دن میں 3 دفعہ آپ نے سورہ رحمان سننی ہے. آپ یقین کریں ایک ہفتے میں آپ کے پاس اس کا پازیٹیو ریزلٹ آئے گا. وہ تو ویسے بھی پاکستان میں بھی بہت سارے ہاسپٹلز کر رہے ہیں. یہ کام وہ کر رہا ہے جو ڈاکٹر ہے, وہ عالم دین نہیں ہے. یہ کام ہمارے عالم دین لوگوں کا کام ہونا چاہیے کہ مسجدوں میں جیسے اذان ہوتی ہے, ہر اذان کے بعد, آپ کو شاید یاد نہیں ہوگا, ہاں میری عمر یہ زیادہ ہے کافی, تو میں آپ کو بتاؤں, میں جب اپنے گھر سے نکلتا تھا تو ایم اے جنرل روڈ پہ صبح کالج جب جا رہا ہوتا تھا, ایم اے جنرل روڈ پہ زور سے آواز میں احترام الحق تھانوی صاحب کی مسجد کے اندر آواز میں, باقاعدہ زور سے آواز میں, ہم اگر وہاں پہ سگنل پہ رکتے تھے, سورہ رحمان چل رہی ہوتی تھی اور ترجمے کے ساتھ چل رہی ہوتی تھی. کبھی کبھار ہم وہاں پہ رک کے جو ہے رک جاتے تھے وہاں پر. آپ یقین کریں ہم لوگ اللہ سے دوری اختیار کی. آپ نے مسجدیں بند کر کے بہت بڑا عذاب کر دیا. یہ آپ نہیں روک سکتے یا نہ رکے گا. آپ صرف اللہ سے لا لگائیں گے تو یہ چیز رک سکتی ہے. آپ مسجدوں کو الاؤ کریں کہ مسجدوں کے اندر جو مائکس کے اوپر پابندیاں لگائی ہیں اس وقت, الاؤ کریں گورنمنٹ کہ جی سورہ رحمان جو ہے وہ چلائی جائے. قاری باسط کی آواز میں سب کو کرنا چاہیے, سب کو کرنا چاہیے. فرحان بھائی, میں آپ کی ساری باتوں کی قدر کرتا ہوں, مگر دیکھیں آج جس سچویشن میں ہم لوگ یہاں موجود ہیں, اگر 70, اب مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ میں اگر ٹارگٹ کروں, یہ جو پچھلے حکمرانوں نے اگر کچھ صحیح کیا ہوتا نا اس ملک میں, اور آج ہم اس قابل ہوتے. آج آپ یہ دیکھ لیں
کہ آپ کو پتہ ہے یہ کرونا وائرس، اس میں وینٹیلیٹرز کی کتنی ضرورت ہے، مگر اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ جو ہمارے جتنے بھی پرانے پولیٹیشنز تھے جنہوں نے 30 سال اس ملک میں حکومت کی، آج مجھے بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے 5000 جو ہے وہ ماسک اور 5000 کٹس ڈونیٹ کیے ہیں. آپ کو ہمیں سب کو اندازہ ہے کہ یہ کتنے بڑے بڑے جائنٹ ہیں اس ملک کے، اور یہ آج 5000 جو ₹1.5 کاسٹ آتی ہے فیکٹری کاسٹ ماسک کی، وہ آپ 5000 دے رہے ہیں. آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے. آپ اس ملک میں اتنے عرصے حکمرانی کرنے کے باوجود اتنی انڈسٹریلسٹ ہیں آپ، اتنے بڑے، اور آپ یہ کر رہے ہیں، تو آپ کے اوپر تو شیم ہونا چاہیے. مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، مگر بات یہ ہے. طاہر میں آؤں گی آپ کی جانب. یہاں پہ مسرت نیازی نے بھی ہمیں جوائن کیا پاکستان پیپلز پارٹی سے، ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسرت، یہ جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے، دو الگ پرسیپشن ہے اس وقت. ایک پرسیپشن لوگوں کا یہ کہتا ہے کہ مساجد کو ہرگز بند نہیں ہونا چاہیے تھا کیونکہ ہم اللہ کی رحم سے پہلے سے ہی محروم ہیں، اور اللہ کی رحمت سے اس طرح ہمیں مزید محروم نہیں ہونا چاہیے. دوسری جانب جو دوسرا طبقہ ہے، جو دوسرا پرسیپشن ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ نے ہمیں اجازت دیا ہے، تھوڑا ریلیف جو ہے دین میں موجود ہے ہمارے پاس. اگر ہم کوئی ایک ریلیجس پریکٹس نہ کر سکے ایک طریقے سے تو اس کا آلٹرنیٹ ہمارے پاس موجود ہے. کیا کہیں گی اس پر؟ یہ کیا لڑائی ہے، اور کیا یہ اس وقت لڑائی درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں الوینا، سب سے بڑی بات تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب خانہ کعبہ بند ہو سکتا ہے صرف لوگوں کی سہولت کے لیے کہ وبا نہ پھیلے، تو مساجد بند ہونے کے لیے گورنمنٹ نے یا بند ہونے کے لیے نہیں کہا کہ بند ہو کیونکہ ایک سے دوسرے میں یہ وائرس نہ ہو. یا تو ہمارے لوگ اتنے شعور والے ہوں، آپ نے دیکھ لیا کہ لاک ڈاؤن ہوا اس میں گھروں میں نہیں بیٹھ رہے، اتنے شعور والے ہوں کہ اچھا خاصا ڈسٹینس رکھ کر وہ مساجد میں نماز پڑھے تو کوئی ایشو نہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں، میری ذاتی رائے یہ ہے، شعور نہیں ہے. دیکھیں پولیٹیشین ہو یا جو بھی ہمارے علماء کرام ہیں، جتنی تنظیمیں ہیں، ہمیں اس وقت یونٹی کی ضرورت ہے. ہمیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ فلاں چیز ختم کر دی، فلاں چیز یہ کیوں کر دی. خدارہ نہ کہیں، جیسے میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ جی شہباز شریف نے اتنے ماسک دیے. ارے میرے بھائی، خدا گواہ ہے کہ کسی نے کیا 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 نہیں کیا، اس چیز کو چھوڑ دیجئے. اگر کوئی اس وقت اچھے پیمانے پہ دے رہا ہے تو بھی عوام دیکھ رہی ہے، نہیں دے رہا تو بھی لیکن یہ مسرت، یہ تو کہنا ان کا درست ہے نا. اگر ہم اپنے پڑوسی ملک کو دیکھ لیں، پڑوسی ملک میں جو تاجر برادری ہیں، جو وہاں پہ سیلیبریٹیز، پبلک فگر ہیں، وہ کتنے بڑے بڑے اماؤنٹ میں پیسہ ڈونیٹ کر رہے ہیں. ہمارے پاس جو عام مخیر حضرات، جو عام لوگ ہیں، وہ کر رہے ہیں، لیکن پبلک فگر ڈونیٹ نہیں کر رہا ہے اس وقت. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں آپ سے میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پوائنٹ اسکورنگ کو چھوڑ دیں. خدا رہا ہر یہ تو میں نے بیٹھتے ہی، مسرت سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، میں نے یہ بیٹھتے ہی یہ بات کی ہے کہ میں اس وقت جو اس پروگرام میں بیٹھا ہوا ہوں ایز اے سوشل ورکر بیٹھا ہوں، ایک پاکستانی قوم کی نمائندگی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اور میں یہ کسی کے اوپر، مگر یہاں پر خدارہ یا پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، ایون پی ٹی آئی ہو، کوئی پوائنٹ اسکورنگ نہیں کرنی چاہیے. اس کی آپ کو میں ایک مثال دے دوں کہ کراچی پورٹ پہ ایک جہاز لگتا ہے جس میں کٹس ہوتی ہیں اور ساری چیزیں ہوتی ہیں، وہ آپ نے پورے کا پورا بغیر شیئرنگ کیے ہوئے آپ نے وہ سندھ سے جانے نہیں دیا. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں جتنی بھی جہاز اتر رہے ہیں اور یہ کٹس اور سینیٹائزر اور یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں کہ یہ ہم کسی کو نہیں دیں گے؟ اس وقت آپ لوگ اس بات کو سیریس نہیں لے رہے. میں نے سن لیا پلیز. میں اس چیز میں جانا ہی نہیں چاہ رہی تھی میرے بھائی، لیکن بخدا جیسے میں آپ نے کہا نا میں ایک عام پرسن کی مثال دوں. سلیم مانوی والا نے تقریباً 2000 ٹیسٹنگ کٹس دی، ٹھیک ہے، انہوں نے دی، بہت اچھا کیا. مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں کہ اس کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہو یا کسی سے بھی. مخیر حضرات دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے، تمام لوگوں کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. دوسرا، جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کٹس کے لیے، تو جتنی بھی تھی وہ آپ کو بعد میں شاید آپ نے پڑھا نہیں یا دیکھا نہیں، وہ انہوں نے کہہ دیا تھا اور اس کا لیٹر بھی جاری کر دیا تھا کہ لیٹر جاری کرنے سے کچھ نہیں ہوتا مسرت. پلیز اس بات کو آپ جو ہے نا سیریس لیں. آپ وہاں بیٹھے ہوئے، مجھے بات تو پوری کرنی دیجیے پلیز. دیکھیے انہوں نے اس پہ یہ نہیں کہا کہ ساری ہم رکھ لیتے ہیں، ہمیں سندھ کو ملی ہے. بھائی سندھ کو نہیں ملی،
पूरे पाकिस्तान का जो बच्चा है वो सिंध का है, वो पंजाब का हो, लेकिन मुसरत इससे तो आप अग्री करेंगी ना कि आप लोगों ने 3 लाख अपने पास रख ली क्वांटिटी और बाकी 2 लाख जो रह जाती है क्वांटिटी वो आप कहते हैं पूरे मुल्क में। देखिए मुसरत, देखिए मैं आपकी देखिए हम ये नहीं कह रहे, हम उस पे मैं कहा कि उन्होंने कह दिया था कि एक चीज फर्ज करें अलवीना की है, तो अलवीना अपने घर में चीज रखने के बाद अगर वो दे रही है तो वो भी उसका बहुत बड़ापन है, ये कोई बुराई नहीं है भाई। देखिए मुसरत, मैं आपको इंटरप्ट नहीं करना चाहता, मगर मैं आपको ये बता रहा हूं कि देखें बात ये है कि ये सारी चीजें इस वक्त पूरी दुनिया में, चाइना ने कैसे कंट्रोल किया आपको पता है? चाइना के प्राइम मिनिस्टर ने अगर कोई बात की है ना तो उसको 101 हर किसी ने फॉलो किया है। वो तो लोगों ने भी सीरियसली लिया है, लेकिन यहाँ पे तो लोग सीरियस नहीं ले रहे और जब आप प्राइम मिनिस्टर के कहने पे आप लोग मीटिंग्स में नहीं जा रहे, आप अपनी दुकान यहाँ पे खोल के सिंध में बैठ गए, ये सबसे ज्यादा गलत है। नहीं देखिए प्लीज एक मिनट, मीटिंग आपने कहा मीटिंग में नहीं जा रहे, फिर कोई बात हो जाएगी पॉलिटिक्स नहीं कर रहा भाई, पॉलिटिक्स होनी भी नहीं चाहिए इस टाइम पे। एक मिनट देखिए, अगर तमाम जो है ना पॉलिटिशियन मौजूद थे, वजीर आजम पाकिस्तान अपनी बात कहकर चलते बने, क्या उनका राइट नहीं था कि वो सबकी बात सुनते? इस वक्त यकजहती की जरूरत है मेरे भाई, तो अपने अंदर दिल भी तो बड़ा रखे ना। अगर लेकिन इसमें तो एक सवाल अवाम का भी होता है ना, अवाम भी तो डिसिप्लिन नहीं है। एक्चुअली ये हमारे पास इस वक्त इतना गोल्डन चांस है मुसर्रत कि हमें एक चांस दिए अल्लाह ताला ने कि हम एक कौम बन जाएं। ठीक है, बिल्कुल। मैं मुसरत आपकी जानिब भी आऊंगी, यहाँ पे मैं फरहान से बात करना चाहूंगी। फरहान, जो एशियाई तरक्याती बैंक है उन्होंने जो है $20 लाख का जो है इमदादी जो अमाउंट है वो मंजूर कर दिया है, इस पर क्या कहेंगे आप? अच्छा, मैं ये दोनों एक पीटीआई नहीं, मैं पीटीआई इनसे मैंने कोई बात नहीं, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, लेकिन मैं एक बात आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि भाई से भी मैं इस चीज़ का जो है ना गिला करूंगा कि पीटीआई का कोई एमएनए, कोई एमपीए हमें रोडों पे काम करता हुआ नजर नहीं आया, नंबर 1। नंबर 2 कि आप ये देखिए कि ये पीपल्स पार्टी वाले मोहतरमा जो हैं, ये इनको तो पता होगा, पुराना एक्सपीरियंस है, ये पर्चियां, वोट की पर्चियां तो घरों में पहुंच जाती हैं, और राशन की पर्चियां नहीं जा रही, राशन नहीं पहुंच सकता। आप मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए, और ये तो कि आप वोटों की पर्चियां तो पहुंचा देती हैं, या आप लोग वोटों की पर्चियां तो पहुंचा देते हैं, राशन क्यों नहीं पहुंचा सकते लोगों के घर पे, ताकि वो निकले ही ना घर से बाहर। जब वो लोग घरों से निकलेंगे नहीं, जो सिंध गवर्नमेंट है वो कहती है कि इन्होंने डीसीज को जो है वो डिवाइड कर दिया है इसमें और काम पर लगा दिया है लोगों को, लेकिन वो दोबारा दूसरा सवाल होता है लगा दिए लोगों को, लाइन पे लगा दिए लोगों को। आप देखिए, आज नहीं 5 दिन। देखिए मैं आपको, अच्छा एक मिनट फरहान भाई, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूं। देखें आज ये सिंध हुकूमत क्या कर रही है कि आप लोगों को उठा के लेके जा रहे हैं, एक मोबाइल में 40-40 लोगों को डाल रहे हैं। सबसे पहला काम आपका ये बनता है कि आप उनके सबसे पहले कोरोना टेस्ट करें, ना कि आप उनको उन्होंने कौन सी इतनी बड़ी वो कर दी। नहीं ताहिर, यहाँ पे तो नहीं ताहिर, देखिए ताहिर 40-40 लोगों को डाल रहे हैं, कोरोना टेस्ट तो कर लें, उसमें बात करते हैं। लेकिन मेन मसला यहाँ पे ताहिर ये है कि जब पुलिस आखिर क्या करे जब लोग मान नहीं रहे। देखिए ताहिर, मगर पुलिस बार बाहर आप ये बताएं इन्होंने कितने टेस्ट किए? मैं आपसे जरा सवाल ये कर लूं कि जिस तरह अगर हम लोगों को देखें सेक्शन 144 इम्पोज कर दिया है, अब पुलिस जगह जगह खड़ी, रेंजर्स खड़ी, लोग इतने ढीठ हैं कि वो घरों में नहीं बैठ रहे, बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, आखिर इस पे क्या करे? फिर नहीं बैठ रहे, मगर ये जो लोग इनके हद पे चढ़ रहे हैं, आपकी जानिब फरहान यहाँ पे अपनी बात मुकम्मल कर दें, वो सेकंड स्टेप है ना, लेकिन लोग भी तो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे, लोग भी तो ताउन नहीं कर रहे। अर्ज कर रहा था कि देखिए हमारे यहाँ ये पहला डिजास्टर नहीं है, इससे और भी डिजास्टर आ चुके हैं। जो एक ज़लज़ला आया था, शायद आपको याद होगा, उस वक्त परवेज मुशर्रफ साहब की गवर्नमेंट थी और उन्होंने एक इदारा बनाया था 1122, और उसने कितने बेहतरीन तरीके से उसको मैनेज किया था, उस पूरे डिजास्टर को मैनेज किया था। लोगों, आज तक लोग, हमें याद है, मिलते हैं लोग, आज तक लोग ये बोलते हैं कि जी हमें उस चीज के पैसे मिले थे, हमारा घर जो गिरा था। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को काम पे लगा दिया है, नहीं कर रही, कोई काम नहीं कर रही। आप देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, मैं सर मेरी अर्ज सुने। देखिए मैं पिछले कोई 15-20 दिन से पहले आपके प्रोग्राम में भी मैं इस बात पे बोल चुका हूँ कि आपके पास एक बेहतरीन इदारा है। मैं न्याजी साहब को भी ये मैसेज दे रहा हूँ कि बेहतरीन इदारा है आपके पास, यूटिलिटी स्टोर्स।
اور وہ سارا نادرا سے لنک ہے. ہیلپ لائن ہے اس میں دیکھیے نا وہ کیا نا اب آپ نے وہی تو کیا نا. نہیں وہ کیا ہوا ہے اس میں ہم نے رجسٹر کروائے. کوئی بھی نہیں سر, نہیں ہیلپ لائن ہے آپ کو میں ابھی یہاں دکھا دوں. فون ہی نہیں اٹھاتا سر, نہیں فون ہی نہیں اٹھا رہا ہے. چکر ہی نہیں ہے اس میں, آپ فارم فل کرنا ہے. یوٹیلیٹی سٹورز کو کھول دیں سر, میری بات تو ہونے دیں پوری. یوٹیلیٹی سٹورز کو پبلک کے لیے فری آف کاسٹ کر دیں آپ, وہاں پہ آپ دیکھیں پبلک کے لیے فری کر دیں. فرانی پاکستانی پبلک ہے, ان کو کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہے. نہ سیکشن 14 نہ سیکشن 144 کی وائلیشن کر رہے ہیں. 90% نادرا سے لنک ہے, وہ نادرا سے لنک ہے آپ کا یوٹیلیٹی سٹورز. ایک آدمی کا ایک شناختی کارڈ لے کے آئے, اس کو 20 دن کا راشن کے حساب سے بنا کر آپ جو ہے وہ 20 دن کا راشن دے دیں اور اس کے شناختی کارڈ کو بلاک کر دیں 20 دن کے لیے کہ 20 دن کا راشن آپ کو مل گیا. اب آپ جائیں, آپ گھر میں بیٹھے, آپ گھر سے باہر نہیں نکلیں. تو اس کی لسٹ کہاں سے نکلنی چاہیے؟ کیا جو ہم نے سینسس کیا, کیا سینسس سے نکال سکتے ہیں؟ نادرا میں سب رجسٹرڈ نہیں ہے فرحان صاحب. جو غریب جو ڈیلی ویجز کا جو طبقہ ہے وہ نہیں رجسٹرڈ, ان کا کیا کریں گے؟ نادرا پہ تو سب کے شناختی کارڈ ہے, ڈیلی ویجز والے لیبرز کا بھی ہے. فرحان صاحب کیا بات کر دی آپ نے, لوگ محروم ہیں, کتنے لوگ محروم ہیں نا اسی سے اپنے. آج بھی بنے ہوئے لوگ شہر میں ہیں, فرحان صاحب نہیں ہے. آپ جا کے ذرا بڑے طبقے کو تو آپ بڑے طبقے کو, پھر وہی نارمل لوگ سویلائز لوگ آ جائیں گے. میں اس وقت ان کی بات کر رہی ہوں جو غریب ہے, جن کو اس وقت ضرورت ہے نا, تو ان کو ڈیٹا نہیں ہے. ادھر ادھر بھٹکانے کے بجائے آپ ایک ادارہ بتا دیں کہ نادرا یہ ہے اپنا یوٹیلیٹی اسٹور, وہاں سے جا کے آپ راشن تو پھر بھگدڑ مچ جائے گی. جو پروفیشنل بھکاری ہے وہ آ جائیں گے, جو لوگ رہ جائیں گے. میں آپ کو بتاؤں ان کے لیے ہمارے یہاں بہت لوگ کام کر رہے ہیں پرائیویٹلی, جے ڈی سی والے کر رہے ہیں, سیلانی والے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے کر رہے ہیں. لیکن آپ نے کیا فرحان صاحب باہر جا کر دیکھا ہے, خود مناظر دیکھے ہیں کہ کیا جو پروفیشنل بیگرز ہیں وہ کس طرح چھینا چھپٹی کرتے ہیں, اور جو جینون مزدور ہیں وہ رات تک بیٹھ جاتے ہیں. جس کے گھر پہ بھوک ہوگی وہ تو چھینا چھپٹی کرے گا. نہیں وہ نہیں کرے نا, یہی تو میں نے پریکٹیکلی جا کے دیکھا ہے. جو مزدور ہے وہ بالکل آپ کی شکل دیکھتا بیٹھ جاتا ہے, وہی سکون سے اطمینان سے صبر سے بیٹھا ہوتا ہے. یہ جو پروفیشنل بیگر ہے وہ آ کے سب کا رائٹ مار رہا ہے, بار بار آ کے وائلیٹ کر رہا ہے. آپ نے بھی پہچان لیا نا اس کو, آپ نہیں وہی تو مسئلہ ہے نا, وہ آ کے آپ کے اوپر پورا جمع غفیر آ جاتا ہے, آپ کو اپنے بھاگنے کی پڑتی ہے. کیا کریں آپ ایسی جگہ پہ نہ کریں نا, آپ ایسی جگہ پہ کریں. یہی تو مسئلہ ہے, آپ کہیں پہ بھی چلے جائیں, آپ کہیں پولیس موبائل کھڑی ہو وہاں پہ اپنی گاڑی کھڑی کریں, لوگوں کو بلا کے وہاں پہ انوائٹ کر کے. مشکل ہے, میکینزم نہیں ہے نا کسی بھی صوبے میں نہیں ہے. فرحان صاحب بہت مشکل کام ہے. پریکٹیکلی میں نے جا کے سچویشن دیکھی ہے آن گراؤنڈ, بالکل مختلف ہے. اور یہ بات وہاں سے سوال اٹھتا ہے کہ اگر لسٹ کی ہم بات کرتے ہیں, نہ وفاق جو ہے اس کا سیٹسفیکٹری جواب دے سکتی, نہ صوبے دے سکتے ہیں. صوبے اور وفاق دونوں نے لسٹ کا بتایا نہیں. اگر وہ این ڈی ایم اے کی سچویشن سے بات کریں, پرابلم یہ ہے کہ ہم جس ادارے کا بتا رہے ہیں یوٹیلیٹی سٹورز کا, آپ نے تو یوٹیلیٹی سٹور سے سارا سامان ہی غائب کر دیا, آٹا غائب, چینی غائب, چاول غائب. تو پھر میکینزم ہو گیا نا, میکینزم کا فیلئر ہے نا, یہ فیلئر ہے آپ کا. لیکن اس میں میں مسرت سے جانوں گی, مسرت پاکستان پیپلز پارٹی کا جو کلیم ہے وہ انہوں نے جو ہے ابھی تک اسپرے تو کروایا نہیں ہے, ان سے پوچھیں اسپرے کیوں نہیں کروایا. ڈس انفیکٹنٹ جو ہے وہ ایک مین ایلیمنٹ ہے, اس کے لیے آپ کو ڈس انفیکٹنٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ڈس انفیکٹ کرنا ہے آپ کو جگہ کو, لیکن وہ ہم نے نہیں دیکھا, نہ اسپریز ہوئے. دوسری جانب جو اوور آل جو سیفٹی میجرز ہیں اس کو اتنا زیادہ نہیں رکھا جا رہا کلیئرلی دماغ میں. دوسری جانب اگر آپ بجٹس کی بات کرتی ہیں, ڈی سیز میں آپ نے ڈیوائڈ کر دیا ہے, لیکن جو لوگ ہیں وہ ابھی بھی شکایت کر رہے ہیں. ہمارے پاس ہر ٹیلی ویژن کے اوپر شارٹس موجود ہے, جو غریب طبقہ ہے, جو ڈیلی ویجز والا طبقہ ہے, وہ ابھی بھی شکایات کر رہے ہیں. دیکھیں الوینا, ایک چیز کا تو میں اپنے بھائی کو پہلے 1 منٹ کا جواب دے دوں. انہوں نے کہا ہے کہ موبائل میں اتنے سارے لوگ بھر کے لے جائے جاتے ہیں. دیکھیں جہالت کی انتہا تو یہ دیکھ لیں کہ سب سے پہلے لاک ڈاؤن اسٹارٹ سندھ میں ہوا. آپ لوگوں نے بھی تو بغیر تیاری کے کیا نا مسرت, ابھی تو ایشو ہو رہے ہیں بغیر تیاری کے. سنیں گے, دیکھیں بغیر تیاری تو کسی پورے دنیا میں کسی کے پاس نہیں تھی نا. نہیں انہوں نے میجرز لیے تھے. دیکھیں میری مسرت دبئی میں بھی اگر میں آپ کو بتاؤں تو ابھی بھی دبئی میں بھی جو سچویشن ہے ان کو مکمل کر لینے دیں, میں آؤں گی. مسرت دبئی کی اگر میں بات کروں, وہاں پہ لا کو کس طرح دیکھا جا رہا ہے, چیک اینڈ بیلنس. اگر کوئی گھر سے نکل رہا ہے تو وہ اپلیکیشن دے کے نکل رہا ہے, میں اس کام کے لیے نکل رہا ہوں. ہماری عوام کو بھی ایسے ہی کرنا چاہیے. دیکھیں جہاں پہ کوآپریشن کی ضرورت ہے عوام کو. دوسرا انہوں نے کہا کہ ایک دفعہ 144 لگا ہوا, اس کے باوجود لوگ نکلیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک ایس ایچ او نے اگر مار پیٹ کی تو اسے سسپینڈ کیا گیا, لیکن اس کے باوجود عوام جو ہے نا
दायरा कार में रहकर, अपने दायरा कार तो में उनको रहकर टेस्ट करके वो तो cooperate छोड़ें। नहीं कर रही थी। इनसे कहें कि प्रोग्राम आप कर लें या फिर मैं बात ही नहीं करती हूँ। इनकी बात मुकम्मल हो जाने दे। जी जी बात तो मुसरत मुकम्मल बोले, कर, सुनने जी तो दें। मुसरत बोले। आप बोले। देखिए उसके तहत इतना कुछ करके भी देखा आपने। पिछली दफा मुझसे क्वेश्चन किया तो मैंने कहा तो हक नहीं पहुंचता किसी भी पुलिस वाले को कि वो मारपीट करे, और अगर अब गिरफ्तार करके ले जाया जा रहा है तब भी अगर इनको पॉइंट आउट करने की बात है, फिर क्या करे गवर्नमेंट, मुझे ये बता दीजिए। हम मुसरत, लेकिन सवाल ये होता है कि आप लोगों ने भी बगैर तैयारी के लॉकडाउन के इसीलिए मसाइल हो रहे हैं। लेकिन जब तक हम अपना रोल प्ले नहीं करेंगे बहसियत अवाम, जब तक कोई भी गवर्नमेंट तनहा कुछ भी नहीं कर सकती, चाहे वो फेडरल हो चाहे सूबाई गवर्नमेंट हो। आपने कह दिया कि डीसीज को और इन चीजों को देखें, गवर्नमेंट के अंदर झमकटा नहीं लगाना। जाहिर बात है डिस्ट्रिक्ट वाइज अगर दिया जाएगा, राशन हो या कुछ भी हो, तो वो चीजें दी जाएंगी तो वो तरीके से दी जाएंगी। अब अगर हम कहें देखें नहीं हो रहा ना, नहीं पहुंच रहा मुसरत, यही तो इशू है। मैंने आपसे सुने मेरी बात, मैं ये नहीं कह रही कि 100% हो गया, अभी तो इब्तिदा हुई है अलवीना। और दूसरी बात ये मैं बता दूं, 8 दिन हो गए लॉकडाउन को। मेरा आपका हम सबका राइट है कि हमारे पास ये होते हैं जो मुस्तहिक लोग होते हैं वो बेचारे रह जाते हैं, और जो मांग तरांग के लोग होते हैं जिन्हें आदत होती है, यूज्ड टू होते हैं, वो लोग पहुंच जाते हैं। तो मुझे बताएं कि क्या इतने सारे लोगों में से कोई भी गवर्नमेंट हो, चाहे फेडरल हो चाहे किसी भी सूबे की गवर्नमेंट हो, वो उठा के लोगों को फेंकेगी नहीं, पटकेगी नहीं, वो देगी। ये तो हमारी ड्यूटी है कि हम किस तरह से अपनी गवर्नमेंट के साथ कोऑपरेट करें। गवर्नमेंट तो दे ही रही है। देखिए पहले भी हमारी मैशियत का बेड़ा गर्क है। कोई 70 सालों में बेड़ा गर्क ही रहा है ना। कभी अगर आज हम जिस नहज पर पहुंचे हैं मुसरत, काश हम लोग अच्छी सिचुएशन पे होते तो शायद हम आज ये सारे दिन ना देखते। फरहान, इस पे क्या आप ऐड करेंगे? क्या 70 साल में अगर तरक्की की होती, अगर मैकेनिज्म होता, लिस्ट मौजूद होती कि ये टियर कैटेगरी है लोगों का पाकिस्तान में, ये कैटेगरी है, तो क्या ये इश्यूज होते? मुसरत, ये फरहान की जाने बढ़ूंगी, फिर आऊंगी। एक मिनट दूंगी। देखें अमेरिका के अंदर और हमारे अंदर जमीन आसमान का फर्क है। आप वहाँ देख लीजिए, इतना तरक्की याफ्ता मुल्क है, आपने नहीं देने दी ना तरक्की, आपने तरक्की नहीं देने दी। हमारे यहाँ देख लें, उसके बावजूद हमारी तमाम गवर्नमेंट जो है ना वो काम कर रही है, और वो वहाँ पे मामलात में इश्यूज नहीं हो रहे मुसरत, यही तो इशू है। वो तो अब डेथ्स तो अब अल्लाह के हाथ में कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन वहाँ मैकेनिज्म कंट्रोल में, यहाँ पे अंडर कंट्रोल नहीं है। यहाँ पे ये है कि देखें, ये अभी भी अपनी गलतियों को नहीं मान रहे और समझ नहीं पा रहे हैं कि हम बोलना क्या चाह रहे हैं, क्या किस तरफ इनको लेके जाना चाह रहे हैं। इनको चाहिए कि अपनी गलतियां माने। इन्होंने कभी कोई काम नहीं किया मुल्क के लिए, कभी भी नहीं किया कोई काम। ये जो आज बिगाड़ आया हुआ है यहाँ पे पाकिस्तान में जो हम भुगत रहे हैं, फरहान साहब ना लिस्ट है हमारे पास प्रोफाइल्स की कि ये किस जाली लिस्टें बना के कराची के, आपको मैं बताऊं, कराची की तो इनके पास पूरी वो भी नहीं होगी, मर्दमशुमारी की पूरी लिस्ट नहीं होगी। सेंसस की मैं बात कर रही थी, क्या अगर सेंसस में डाटा नहीं निकाल सकते? मर्दमशुमारी के हवाले से आप देख ले उठाकर, तो इन्होंने पूरी लिस्टें इवोक कर दी हैं, छुपा दी हैं इन लोगों ने कि कराची की सीटें कम हो जाएं। अब मैं भी इस तरह पॉलिटिक्स की तरफ नहीं जाना चाह रहा। मैं ज्यादा से ज्यादा ये लोगों को आप रिलीफ जितना दे सकते हैं, आज रोना छोड़ दें। शॉर्टली फरहान, एशियन डेवलपमेंट बैंक के ऊपर बता दें, वक्त खत्म हो रहा है जी। उन्होंने हमें अगर एशियन डेवलपमेंट, क्या ये भी एग्जीक्यूट होगा या नहीं, ये भी नहीं, मुझे कुछ भी ऐसा नहीं नजर आ रहा कि ये गवर्नमेंट, दोनों गवर्नमेंटें सीरियस हों, कुछ नजर नहीं आ रहा। अभी इमरान खान साहब, न्याजी साहब अपना खिताब करेंगे तो उसमें देखते हैं कि वो कौन सी है, कोई नई चीज लेके आ रहे हैं, लेकिन मेरी नजर में नहीं है, क्योंकि 3000 रुपए का वादा किया, वो कहीं किसी को पता ही नहीं चल रहा कि कौन कहां से लेगा। ताहिर, वन लाइनर, आप लोगों को इस वक्त जो मईशत है वो भी आपके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अब ये कोरोना की वजह से, ये कोविड-19 ने आपको और पीछे धकेल दिया है, क्या कहेंगे वन लाइनर? प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आज भी वो दर्द रखता है पूरी कौम का। उनकी आपने पहली तकरीर सुनी होगी कि उन्होंने उसमें ये हमेशा एक बार, इन्होंने तो सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन कर दिया ना, विदाउट एनी मतलब किसी से कंसल्ट नहीं किया जी। बात यह है कि खान साहब एक ही बात बार बार बोल रहे हैं कि मेरी आवाम 25% वो आवाम जो गुर्बत की लकीर से नीचे है। मुसरत, वन लाइनर जल्दी से, वक्त खत्म हो गया। तो वो आज भी, और आप ये देख लेना कि खान अभी जो खान साहब खिताब करेंगे ना, तो उसमें यही जो इंडस्ट्री है उसको टोटली लॉकडाउन की वो उन्होंने हमेशा क्योंकि आपको जो गवर्नमेंट, सिंध गवर्नमेंट ने इकदाम उठाए वो सारे के सारे स्टेप बाय स्टेप इनके नाअहल जो वजीर आला है उन्होंने उसके बाद फौरन उसको ही फॉलो किया। दूसरी बात ये कि जो कह रहे हैं ना कि अभी खान साहब को दर्द है, तो खान साहब का दर्द 3000 वाला कहाँ गया, तो दूसरा नया लॉलीपॉप आज दे देंगे, वो पूरी आवाम सुन लेगी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मुसरत प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए।